ਓਏ ਪਪੂ ਬੜਾ ਬੈਠਾ ਕਥੇ ਹਾਂ ਲਈ ਬੈਠਾ ਅਜ ਦਾੜੀ ਤੇ ਕੋਈ ਕੋਨੀ Hey guys, welcome back to the new vlog. خیر ہوئی نا کال صبح ہے عید اے نا میرا ہن اسی ہک ویلاگ ہن تو شروع کرنا پیا انشاءاللہ تا کو کال علی عید علی دیہاڑی سارا ماحول انجوائے کر ویسا ویڈیو نال راسو انشاءاللہ اے ویلاگ کافی مزیدار بن سی گیس ہن پہنچے شار سب تو پہلا وان کے بنوے نے داڑیاں تو کو پتہ ہے کہ عید نے موقع تے داڑیاں بنواونا سب تو مشکل کام ہے ہن مری اگو تے ونجا ہن اندر تو راش چیک کرا دے کتنا زیادہ راش ہن ہے راش نہیں ہوئے تے وقت تھا دی عید نے عید تو پہلا عید ہن ہاں نی تو چیک کر راش پہلی گیس دے جاتے پہنچا سامنے با راش ماں چیک کر سکنے ہو عید تا میں اکھاں سارے 4 5 گھنٹے لگ ویسو اس ٹائم نمبر چلنا پے 60 تے سارے جڑا نمبر لگا پے 156 نمبر 100 بندہ بھگ سی نا سارے نمبر تاں آ سی میں پلے نے رات 10 11 تھی چلو دیکھنے نمبر چلنے گنیا گھڑی چس دے دیکھ اگو تو وینے نا مکڑوال چوک والے پاسے نا او جاتے نا ایکڑو دکان ہے دیکھ او جاتے وان گھنیا دار گھڑی گھننی ہے تا جیڑی چلئی صحیح گزر تھا تے مزہ ہی کرے یار او بیٹھے اس سائیڈ ایں بیٹھے یار کھڑیاں والے تھاں او پھرنے واسطے ہاں سامنے بیٹھے دیکھ نا ریٹ ہی ہئیو نا تے خیر آنے نا 500 والے 6000 1500 تو دیکھو نا اس ٹائم تے روڈ کراس کرنا بنا ہر پاس رش ہی رش ہے اچھا گیس کم ہو تو ہوں پہنچے جاتے ہیں تو اپنی دکان نظر آئی پی یار اس جاتے اگر بانے سے نا ان کا 70 نمبر چلنا پیا اتنے سارے نمبر لگا 156 تو ایک نمبر سے نا تر بندے بک پہ سارے نہ کمل کام بارہ تو ایک تھی وجہ تو بہو لیٹ تھی سا چور تین کال کی سی تو اس آخر میں بیٹھا واندا تے جاتے آ گئے تے نہ گھنٹہ دو لگ وے سی لیکن 12 ایک تے نتی تھو نہ 7-8 تک تا فری تھی اساں السلام علیکم وعلیکم السلام ہائے کیا حال ہے کیا حال ہے دیو پر پر او تے نہ کیا حال ہے چور اوئے پپو بڑا بیٹھا کتھے ہاں لائی بیٹھا اج داڑھی تے کوئی نہیں دے اللہ انلی تے گائز دوجے دن سٹارٹ تھی چوں ٹائم تقریباً تھی نا پے 6:25 منٹ عید نے جڑا ٹائم دتا نا او 8 دتا نا او گناڑ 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 میری فیورٹ شے آ چکی ہے بھاج آشنا اوئے اوئے ویلے ویلے ہاتھ تو آشنا اوئے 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 سیمیا آ گئے اچھا گائز دیسی سیمیا آ گئے اے نا ہن دو ترے جڑے پہلا اپنے ہاتھ نال بنائیاں ہاتھ نال بنا کے ہن پک گیاں دیسی گیا ہوئے اچھا وچ اوتنا نکے نکے انگوڑا لیاں روڑیاں وتیاں ڈاڈا مزہ کرنی ہن ایک ہن چیک کرنی ہن دیکھا کی ٹیسٹ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم اوئے ہوئے ہوئے کمال دا ٹیسٹ ہے یار ਹਾਲੀ ਗਾਇਸ ਤਿਆਰੀ ਸ਼ਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਾਰ ਰਹਿਣੀ ਕਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਲੋਕ ਮਲਾ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਆਪਕੋ ਮਿਸ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਫੁੱਲ ਬਾਈ ਫੁੱਲ ਤਿਆਰੀ ਸ਼ਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਾਰ ਤੇ ਚੱਲਨੇ ਆਵਾਂ ਕੇ ਪੜਨੇ ਆਈਦ ਬੈਣਾ ਛੋਰਾਂ ਤੇ ਸਾਰਾਂ ਤੇ ਕਾਲਾਂ ਕੇਸ ਜਾਨ ਕੋਈ ਵੀ ਤਿਆਰ ਥੈ ਖਲਨ ਤੋ ਦਾ ਬਨੇ ਥੀ ਸਾ ਆਵਾਂ ਕੇ ਚੱਲਨੇ ਆਈਦ ਪਾੜ ਕੇ ਬਕਾਇਆ ਜਰਾ ਮੋਲ ਹੋਈ ਨਾ ਸਾਰਾ ਤੋਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਚੈਨਲ ਕੋ ਨਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨਾ ਨਾਲ ਰਾਮਣਾ ਬਾ ਕੋਣ ਨਿਕਲੇ ਖਲਨ ਹਾਰੇ ਹਾਰੇ ਘਰ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਨੇ ਨਾ 7:30 ਨਾ ਟਾਈਮ ਹੈ 7:50 ਠੀਕ ਹੈ چاگین چاگین واہ چھوڑا واہ آج تو جنگل نہیں ہو رہے ہیں شنا حال دے ہو رہے ہیں کتنی تیاری آئیے کیا حال ہے
کیا حال ہے سنا کیا حال ہے اوئے تیری ٹوپی لگی لگی نہ ہے ہاں نہیں آنی ہاں یار ٹائم لیٹ تھی نا میں نے تیری لوگ بڑا مزہ کرنی پئی یار کارٹون تے مزہ کر ہائے ہائے تلے نئی کھیڑی واہ جی واہ اوئے ہکڑ تو کھیڑیاں کیتیاں یار میں تھرو چینج کیتیاں چلو تیری میں رلیاں پجن کھیڑیاں اتنا سارا کو باہر کرنا ہے ہم رنا کو باہر کرنا ہے پھر تر چار بندے زیادہ ہیں موٹر سائیکل سار کن گھاٹ ہے اوکے گزارا کر ہاں اگو تیسنا اگے تھی اگے اگے پیر اگے کھار مار پیدان یار نہ لوا سک اس دفعہ میرے کو لگنے سے لیٹ تھی ویسا کتنا ٹائم ہے 7:30 نا ہوں ٹائم تھی نا پہ 8 پورا آدھا گھنٹہ سے لیٹ تھی گیا چھوڑا یار بہو تے لیٹ کر رکھا جاتا نا پچھو کھلو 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 نکل نا کیسا اگو تے نکلا ہن بیا سارے نا پچھو تے رہتا جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا اتنے لیٹ تھے ہاں جو عید نہ پڑی گئی ہوں یار ہر سال بہو ٹائم نہ لگا ہے نا پورا ایک گھنٹہ لگنے سے لیٹ تھی گیا سامنے ہو عید پڑی گئی جنوں مالے ہاں ہوں تک میں آئی نا میں 7:30 بجے نے 7:30 کال کی میں 7:30 بجے عید پڑی تھی ہوں عید پڑی گئی ہوں جد منہ اٹھا کے آ گیا یار کہڑا فائدہ عید ہی نہ پڑھ سکے پڑی گئی نہیں عید چھوڑو یہ چول تیار چاہ دے نہیں ہے تو کھاون بسم اللہ الرحمن الرحیم کٹے کو میں علی وڈو کٹ دیا ایک بون ایک بون ماشاءاللہ مزے نے چول نو تے انی چکر مر تھا جلدی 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 چھرا ہائے آ کیا حال ہے جد پہنچیا عید گئی نہ پڑھی عوام شوام مل کے عید چن کر کے ہوں چلن پایا جد اگو جی گھر ہیں نا اتنے بننا ہے تو سب تو پہلا جی سارے دوست دیکھنے پہ تو بہو بہو عید مبارک تھے نال رکھو ویڈیو ان شاء اللہ جاری روٹین ہوئی سارے تو شیئر کرتا ارمان بہو زیادہ ہے یہ تو عید نہ پڑھ سکے یار چلو کوئی نہیں نیکسٹ ٹائم چلان اچھا گئے جا تو بھگتا آ گئے تھے گھر ہوں چلنے اگو جی جائیں ہیں وہ بھگتے نے بھی بات نہ این ٹائم ہو اپنے گھر آ با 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 چل کر اگو دتی ہو کھٹیاں والے ڈر لگے کھلا یار ڈر لگا کپڑا تے آ گیا تھا پٹنا کیوں نہیں پیا یار کپڑے خراب تھی دو کٹے دو کٹے دو کٹے ہاتھ
شغل کرنے ہیں بدھا تے بڑا بھیڑا کتا ہے ڈر لگنے اچھا گیس ٹائم تقریبا تھی نا پہ 3 بج کے 23 منٹ تے ہک ڈبی اپ ٹاخ والی پئی ہے دوجی تو تیری کی پئی ہے یہ تے تے تھوڑ جائیں یار یہ کی ہوتی یہ کو تو اچھا دوجی سے یہ تے جاؤ تو بے غیرت انسان ہاں کو تو پتہ ہی کون ہے تھاری باہر کاٹنے اس کوئی کاٹنا باہر نہ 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 اے نہ تھار کٹے پٹنا تو نہ مزا جی کٹے پٹنا کٹے کٹے پٹنا جی تھاری کنکا پئی تو نے ہم بھال لائی سے نا ہم لاگے تھاری بھال کے پٹاخے آندے نا بچڑی سی باہر کاٹ شاباش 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 السلام علیکم ہاں غلط نہ تھی نا خیر پٹاخے کام کیا بن رہا ہے اچھا گئے ایک ایک بہنے تھے نا وہ مزہ نان کرنے پائے یہ نا ڈا کٹھے رکھ کے نا پیڑی نے کہنا کون ہونے لینے بھا نا دیکھے ایک ایک رہنے صاحب کیا بنے لینا کٹھے کٹھے اگر پھٹے نا بات ماحول مزہ کرے تھی گزارا بنا جانے
اچھا گیس ہن نا ایک نئی گیم کھیلنے پیا اور میں سب تو پہلے ہی ہے نا ایک اسا بوتل چا کی دی اس کو کرنا ہے فلپ بندے کو فلپ کر گن دی نا یارے بیا دو جے دو بندے ہو نا دو دو دبولے نا انہاں کو لگ سن کان کان وچ تے میں کھلو وے دی نا دو جے دو اینا وعدہ کھٹ گئی شروعات اس کرنی ہے ای نہ پھاتے سن دے والی کھلو گئی دو جے دو نی کھٹ گئی وا اے نہیں غلط چل تو گا چل تو گا اجا اے اے موقع دے رہی چل آتے میں تو یہ کتنا بھائی نہیں گرالی پت کھلونی ہے شکر ہے شکر سب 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 اگو بچو ادھر لت کٹ گئی میرے کو تر دفعہ لا گئی یار تو کھلے ہوئے میرے کو ایک تو میں ایک دفعہ چل فلپ نہیں فلپ نہیں دینا پڑ یار کھلو گا میری لال کھلو جا کھلو جا پھر چار بجے چار بات مارے یار ماتے یار بہت مندی لگ گیا رتا لال ٹھیک ہے ہاتھ ہاتھ ٹانا گیم اگر تو گیم پسند آئی ہوئے نا چینل کو لازمی سبسکرائب کرے دو آج تین میرے کو رتا لال تھی گیا یار ایک دفعہ میں فلپ کی تھی نا ڈاڈا دفعہ فلپ کی تھی میں ڈورو دفعہ نہ کو لتر مارن انہیں میرے کو ڈاڈا دفعہ مارن آج میری قسمت ہیر پھیر پورا
فاینلی گیر عید شید نہ گئی گزر پتہ ہی نہیں لگا کالنا پرسوں تیاریاں کرنے آتے تھے بھئی عید آنی پئی ہے کالا ہی دیہاڑ پتہ ہی نہیں لگا عید نہ عید آئی ہے تو گئی سمجھ ہی نہیں لگی تو مدن گلے ڈو جیت کو اگے ہر سال بہنے ہونے کالا بار یہ تو ہوڈی نہ مان سکے تو شور ہان بھی تے بات پروگرام نہیں بنا کوئی تے امید ہے کہ تاکو اے ولاگ پسند آیا ہوسی اگر اے ولاگ پسند آیا ہوئے نا سارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرے دو تے بات انشاءاللہ ملتا نویں ویڈیو نال اتنے تک بائے اللہ حافظ